ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم توفیق عمل یا رب ہر ایک کو صدا دینا توفیق عمل یا رب ہر ایک کو صدا دینا قرآن پہ سنت پہ ہم سب کو چلا دینا توفیق عمل یا رب اللہ نبی کی اطاعت میں فلاں اپنی اللہ نبی کی ہے اطاعت میں فلاں اپنی ارشاد یہ رب کا ہے ارشاد یہ رب کا ہے ہر ایک کو سنا دینا توفیق عمل یا رب ہر ایک کو صدا دینا طائف کے سفر سے تو یہ درس ملا ہم کو طائف کے سفر سے تو یہ درس ملا ہم کو پتھر جو تمہیں مارے پتھر جو تمہیں مارے تم اس کو دعا دینا توفیق عمل یا رب ایمان کا تقاضا ہے ایمان کا تقاضا ہے اس دور میں مسلم سے ایمان کا تقاضا ہے اس دور میں مسلم سے آقا کی محبت میں اپنے کو مٹا دینا آقا کی محبت میں اپنے کو مٹا دینا یہ شیوا مسلمان کا ہرگز نہیں غادی یہ شیوا مسلمان کا ہرگز نہیں اے غادی ہرگز نہیں اے غادی غیروں کی محبت میں اپنوں کو بھلا دینا غیروں کی محبت میں اپنوں کو بھلا دینا توفیق عمل یا رب ہر ایک کو صدا دینا